अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपको अपने चैनल पर वेलकम करता हूँ। दोस्तों मैं आज आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब का। बहुत ही खूबसूरत आवाज़, बहुत ही खूबसूरत मौजू लेके चलते हैं बयान की तरफ। जिनके सामने तुम सर झुकाते हो, जिनकी कब्रों का तुम तवाज़ करते हो, जिनकी कब्रों को चाटते हो, जिन जगहों को बाबरकत समझते हो, मैं काली कमली वाला अपनी जान खत्म करवा सकता हूँ, पर मैं खुदा की चौखट के सिवा किसी बुत के, किसी कब्र के सामने सर झुकाने को तैयार नहीं। सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर नहीं झुकाया। तुम नंगों की कब्रों के सामने सर झुकाते हो। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर न झुकाया, याकूब अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सिर नहीं झुकाया, यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर नहीं झुकाया, भी उसके सिवा और कोई नहीं दे सकता। नफे का मालिक भी वही है, नुकसान का मालिक भी वही है। अब ये तो एक हमारा फरेब है, दजल है, हेरा फेरी है, आगे बढ़कर कहूं बेईमानी है कि अगर नुकसान हो जाए तो खुदा की तरफ से हुआ, मुनाफा हुआ तो फला पीर ने कर दिया या हमने किया। घाटा पड़ जाए अल्लाह की तरफ से, नुकसान पड़ जाए अल्लाह की तरफ से, नुकसान पड़ जाए अल्लाह की तरफ से, नफा कितना ही मिल जाए कभी शुक्र अदा नहीं करेगा कि रब्बुल आलमीन की बड़ी करीमी हुई, बड़ी मेहरबानी हुई, उसने बड़ी बंदा नवाजी फरमाई कि मुझे और मेरे बच्चों को अल्लाह पाक ने रोजी हलाल अता फरमाई। जब ये सारी चीजें उसी के कब्जे कुदरत में है तो मुशरिकीन मक्का ने आकर मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक बात कही है, अल्लाहु अकबर। कहने लगे तू हमें अपना दीन बता, तेरा दीन क्या है। जैसे यहां बैठकर दो चार आदमी बात करें ना तो इशारों इशारों में अपने लोगों को कहा करते हैं ये जड़ा बंदा है ना गाल पिया करदा ये मालूम होंदा फिरिया होया बंदा है। मतलब ये होता है कि बे दीन दा बंदा है, बे फिरके दा बंदा है, कोई और तरह दा बंदा, साडे मतलब दा नहीं। मुशरिकीन मक्का सारे इकट्ठे होकर सामने आए मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के और आके कहने लगे तू रात दिन कुछ फिरी फिरी बातें करता है, कुछ और तरह की बातें किया करता है, तेरे दीन का हमें पता कोई नहीं चलता, तेरे ईमान का पता नहीं चलता, तेरे इस्लाम का हमको पता नहीं, तेरे मजहब का पता नहीं, हमें दीन बता। आवाज आई कुल मेरे नबी कहो फरमाओ या अय्युहन नास, ओ मक्के वालों, ओ मदीने वालों, ओ अरब वालों, अजम वालों, सारी दुनिया के इंसानों, अरबियों, अजमियों, कालो गोरो, पढ़े हुए हो, अनपढ़ो, बूढ़ो, जवानों, औरतों, मर्दों, फरमाया या अय्युहन नास, ऐ लोगों। अल्लाह पाक फरमा रहे मेरे महबूब यूं फरमाओ या अय्युहन नास इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी, इन कुंतुम अगर तुम शक रखते हो, इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी, अगर तुम्हें शक है मेरे दीन में, मेरे दीन के बारे में, मेरे दीन के मामले में, आओ मैं अपना दीन साफ करके बता दूं, आओ मैं अपना मजहब बता दूं, आओ तुम्हें मैं अपनी जमात बता दूं, आओ मैं तुम्हें अपना फिरका बता दूं। फरमाया फला आबुदुल्लदीन ताबुदून मिन दूनिल्लाह, ये है मेरा मजहब।
سامنے تم سر جھکاتے ہو، جن کی قبروں کا تم طواف کرتے ہو، جن کی قبروں کو چاٹتے ہو، جن جگہوں کو بابرکت سمجھتے ہو، میں کالی کملی والا اپنی جان ختم کروا سکتا ہوں، پر میں خدا کی چوکھٹ کے سوا کسی بت کے، کسی قبر کے سامنے سر جھکانے کو تیار نہیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیم علیہ السلام کی قبر کے سامنے سر نہیں جھکایا، تم ننگوں کی قبروں کے سامنے سر جھکاتے ہو۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسماعیل علیہ السلام کی قبر کے سامنے سر نہ جھکایا، یعقوب علیہ السلام کی قبر کے سامنے سر نہیں جھکایا، یوسف علیہ السلام کی قبر کے سامنے سر نہیں جھکایا، موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے سامنے سر نہیں جھکایا، اور آپ صاف صاف فرما دیا فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ، میں ہرگز ہرگز کسی اور کی عبادت کرنے کو تیار نہیں، میری ساتھ لڑو، میری ساتھ جھگڑا کرو، او مکے والوں میں تم سب کی مار کھانے کو تیار ہوں، اپنے دین کا سودا کرنے کو تیار نہیں۔ رات کو مارا، دن کو مارا، صبح مارا، شام مارا، اپنوں نے مارا، غیروں نے مارا، خدا کی قسم مکے کے مردوں نے مارا، آمنہ کے درے یتیم کو مکے کی عورتوں نے مارا۔ اللہ اکبر۔ اور کس کی عبادت کرتے ہو؟ کس کی پوجا کرو گے؟ کون ہے عبادت کے لائق؟ فرمایا میں تو عبادت بھی، سجدہ بھی، رکوع بھی، نظر نیاز بھی ساری اس کے لیے کرتا ہوں، ولیکن اعبد اللہ الذی یتوفاکم، فرمایا میں اس کو خدا مانتا ہوں، میں اس کو رب مانتا ہوں، میں اس کو مشکل کشا مانتا ہوں، میں اس کو حاجت روا مانتا ہوں، میں اس کو نظر نیاز کا حقدار مانتا ہوں، جو میری اور تمہاری موت پہ قادر ہے۔ اللہ پاک جل شانہ نے کتنی بڑی دلیل عطا فرمائی، جو کسی کو مارتا ہو، زندہ کرتا ہو، پیدا کرتا ہو، وہ خدا ہے، جو مر جائے وہ خدا نہیں۔ بھلا جس کی خود موت آ جائے وہ خدا کیسے ہے؟ قرآن کہتا ہے ایک لمحے کے لیے، ایک سیکنڈ کے لیے جس کو اونگ آ گئی وہ خدا نہیں، اور جو عمر بھر کے لیے قبر میں جا کے سو گیا وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، الہ وہ ہے، مشکل کشا وہ ہے، ستاروں کا مالک وہ ہے، چاند کا مالک وہ ہے، للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون۔ فرمایا کتنی مدت گزر گئی، چاند سورج کو گردش کرتے، کبھی ٹکر ہوئی، کبھی ایکسیڈنٹ ہوا، رات دن کو کتنے دن ہو گئے چلتے ہوئے، کبھی تک آپس میں ٹکراؤ تصادم ہوا؟ تو ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، اللہ پاک نے کلام خدا ہے، زبان مصطفیٰ ہے، حکم خدا کا ہے، زبان کالی کملی والے کی ہے، فرمایا ولیکن اعبد اللہ،
میں اس کو حاجت روا مانتا ہوں، میں اس کو مشکل کشا مانتا ہوں۔ میری بگڑی بنانے والا وہ ہے، اجڑوں کو بسانے والا وہ ہے، اولاد دینے والا وہ ہے، اولاد دے کر کے لے لینے والا وہ ہے، تخت و تاج عطا کرنے والا وہ ہے، اور تخت پہ سے اٹھا کر پھانسی پہ لٹکا دینے والا وہ ہے۔ وَلَٰكِنْ أَعْبُدُ اللَّهَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ مجھے حکم ملا ہے کہ میں سب سے پہلے اس مالک کائنات پہ یقین کرنے والا بنوں، فرما برداری کرنے والا بنوں، احکام کو سنبھالنے اور عمل کرنے والا بنوں۔ سب سے پہلے مجھے حکم ملا ہے۔ وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ۔ فرمایا کہ مجھے حکم ملا ہے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف منہ رکھوں۔ منہ رکھنے کا مطلب یہ کبھی اس سے نہ بگاڑوں، اس کے مقابلے میں کبھی کسی کو حاجت روا نہ جانوں۔ اچھا ایک لفظ اور سمجھ لیں، اگر آپ کی سمجھ میں یہ باتیں بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ تا زندگی کام آئیں گی۔ یہ جو لفظ سبحان ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحانک اللہم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ والحمدللہ، سبحان اللہ رب العرش العظیم، سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ دوستو یہ تھے مولانا قاری حنیف ملتانی صاحب جو بہت ہی خوبصورت آواز میں بیان فرما رہے تھے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے، ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا۔ اللہ حافظ۔